من الشيطان الرجيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم نشرح لك صدرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. کیا بات ہے قاری صاحب، زندہ باد، جیتے رہیے، عمر دراز ہو آپ کا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان اللہ، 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 س
جیتے رہیے. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. آخر دیکھی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہو صاحب رحمت اللہ علیہ وسلم پیش کر کے میری حال مکمل ایک بار پھر حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نام پیش کریں. Yeah.